حشد الكفار حشد المنتقم، أعلنوا الحرب وجهزوا الرحال، بلغ الأمر النبي عندها، عبأ الجيش وهيأ الرجال، أمر الرماة ألا يبرحوا جبلا يحضن ساحة القتال، التقى الجيشان والنصر بدا. اے میرے محبوب پہاڑ احد، ہم یہاں آ چکے ہیں اس لیے کہ ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، گویا تمہاری یہ وادی تمہاری شفقت والی آغوش ہے. ہمیں وہ لشکر کبھی نہیں بھولتا جو بکھر گیا تھا، اور صرف چند مومنوں کو معلوم تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح زندہ ہیں، لیکن دشمنوں کے حصار میں ہیں، اور صحابہ کرام رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گئے تھے. اے احد، تو نے ہی ان کو اپنی طرف بلایا. اے مومنوں، میری طرف آ جاؤ، میری آغوش تمہارے لیے جائے پناہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر اور چہرہ مبارک خون آلود تھا. تو نے ہی ان کو ان کے اصحاب کے ساتھ اپنی آغوش میں لیا. وہ سیدھے وہاں پر تھے، یہاں پر، جی یہاں پر اور یہاں پر. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اصحاب یہاں پر پناہ لیے ہوئے تھے. اب تک ان تیروں کی آوازیں ان پتھروں کے کانوں میں محفوظ ہیں. جب سعد تیر کو کمان میں ڈال کر مشرکین کی طرف پھینکتے تھے، جب مشرکین نے مسلمانوں پر سخت حملہ کیا تو مسلمان مجبور ہو کر اس پہاڑ یعنی احد پہاڑ کے دامن میں آ گئے تھے. اس کے بعد کفار کے لشکر کو معلوم ہی نہیں تھا کہ اب ان کو کیا نتیجہ حاصل ہوگا. ابو سفیان نے وہاں آ کر بلند آواز سے پکارا، کیا محمد زندہ ہیں؟ کیا ابو بکر زندہ ہیں؟ مسلمانوں نے جواب میں کہا، ہاں، تمہاری آنکھیں اندھی ہو جائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی زندہ ہے اور ان کے اصحاب بھی. کفار وہاں سے آواز لگاتے، لن العزا ولا عزا لکم. مسلمان مومنین یہاں سے آواز لگاتے تھے، لن المولا ولا مولا لکم، اللہ مولانا ولا مولا لکم، ہمارا رب ہے، تمہارا کوئی رب نہیں. اے کاش یہ پتھر گفتگو کرتے، صحابہ کرام کی جوان مردی، ان کی دلیری اور ان کی اس قربانی کے بارے میں ہمیں بتاتے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تیرے راستے میں دی. اے کاش یہ پتھر علی اور فاطمہ کی اس جستجو کے بارے میں ہمیں بتاتے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرہم پٹی کے لیے انہوں نے کی. اے کاش محمد بن مسلمہ کے اس پر مشقت عمل کے بارے میں ہمیں بتاتے جب وہ کجاوا میں زخمیوں کے لیے پانی لے کر آ رہے ہوتے تھے، عمر کی اس چنگاڑ والی آواز کے بارے میں ہمیں بتاتے جب وہ کامیابی کی لذت کو دشمن کے منہ سے چھین کر لائے. اے خدا کے دشمنوں، تمہاری آنکھوں کے سامنے رسول اللہ بھی زندہ ہیں اور ابو بکر بھی. اے کاش ابو سفیان نا امید کی اس ہلا کر رکھ دینے والی آواز کے بارے میں ہمیں بتاتے. اے احد کے پتھروں، جب نا امیدی اور مایوسی نے آواز لگائی، تم لوگ بدر میں کامیاب ہوئے اور ہم احد میں. اے احد جان، کاش مومنوں کو اس گرجدار آواز کے بارے میں بتاتے جب مومنوں نے آواز لگائی کہ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہمارے شہداء زندہ، خوش اور جنت میں ہیں، اور تمہارے مردے جہنم میں ہیں. اے احد جان، تمہارے واقعات بہت یادگار ہیں. اے کاش احد کی زبان ہوتی اور ہم اس کی آواز سن سکتے. یہ پتھر
ان حکایات کے بارے میں ہمیں بتاتے ہیں. خلف الرماة أمر المصطفى جلهم خالف والحرب امتثال بدل الحال وخير.